سیدھا تھیا تھا۔ ٹھیک، ایک روایت کے مطابق جو ہے سودا بنت زما کی عمر جو ہے 55 سال ہو چکی تھی جب یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آئی، سمجھ رہے ہیں؟ تو ایک کافی عمر رسیدہ ایک خاتون یاد رکھی۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے، ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔